अस्सलामुअलैकुम। सब नाजरीन से गुजारिश है कि एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लें। एक बार दुरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह ताला 10 मरतबा रहमत फरमाते। नाजरीन, चींटी अपना घर किस साख्त पर बनाती है? ये वक्त से पहले बारिश का पता कैसे दे सकती है? क्या मौसम का हाल बताने वाले जदीद मौसमी आलात चींटी के नमूने पर बनाए गए हैं? अक्सर आपने देखा होगा, चींटियां रास्ते में चलते वक्त एक दूसरे के पास रुक जाती हैं और मुंह से मुंह जोड़ लेती हैं। आखिर वो क्या करती हैं? कुरान मजीद फुरकान हमीद में चींटियों का जिक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किस तरह इरशाद फरमाया है, यही हमारी आज की वीडियो का जिक्र होगा। और आज हम आपको चींटी के हवाले से इंतहाई दिलचस्प और हैरत अंगेज़ मालूमात फराहम करेंगे। नाजरीन, चींटी एक आम मोशरती मकोड़ा है जो तकरीबन दुनिया के हर हिस्से में पाई जाती है। ये हशरातुल अर्ज़ के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है। भेड़ें और मक्खियाँ भी इसी कबीले में से ताल्लुक़ रखती हैं। चींटियाँ तकरीबन 1 करोड़ 10 लाख या 1 करोड़ 23 लाख साल कबल भेड़नुमा इजादात से ताल्लुक़ रखती हैं और आज इनकी 12,000 से ज़्यादा नस्लें इस कायनात आलम के अंदर मौजूद हैं। इनको इनके सर पर लगे 2 एंटीनाज और मखसूस जिस्मानी साख्त की बदौलत बआसानी पहचाना जा सकता है। ये इंतहाई अमन व अमान वाली बस्तियां बनाती हैं। हजम और रकबे के लिहाज से इनकी बस्तियां काफ़ी बड़ी और लाखों में होती हैं। नाजरीन, इनकी 5 मादा चींटियों को ज़रूरत के मुताबिक जिम्मेदारियां दी जाती हैं, जिनमें निगरानी से लेकर मेहनत मजदूरी तक हर तरह के काम होते हैं। नस्ल बढ़ाने वाले नर और मादा की भी अलग अलग ग्रोहबंदी की जाती है। इनमें बाज़ अक़साम की चींटियां अपने वज़न से कई गुना ज़्यादा वज़न उठा सकती हैं। चींटी दुनिया के अंदर पाई जाने वाली वहद मखलूक है कि इनके बाज़ नस्लें खुद से 100 गुना ज़्यादा वज़न उठाने की साख्त रखती हैं। चींटियों का शुमार मेहनत मुशक्क़त करने वाली मखलूक में किया जाता है। इनमें बाज़ ऐसी नस्ल की भी होती हैं जिनकी आँखें नहीं होती। ज़्यादातर चींटियां पानी में 20 से 24 घंटे तक ज़िंदा रह सकती हैं। कुछ चींटियां ऐसी भी हैं जिनको नई नस्ल पैदा करने की ज़रूरत नहीं होती। चींटियां सूंघने के लिए अपने एंटीनास को इस्तेमाल करती हैं और सफाई का भी ख़ास ख्याल रखती हैं। चींटियों की कॉलोनी एक मलका के हुक्म के मुताबिक चलती है और एक मलका की उम्र 30 साल तक लंबी हो सकती है और मादा वर्कर चींटी की उम्र 1 साल से 3 साल तक होती है, जबकि नर चींटी कुछ हफ्तों तक ही जिंदा रहती हैं। इनकी पसंदीदा खुराक मीठा है, खास कर शक्कर। नाजरीन, चींटी हशरातुल अर्ज़ में से वो खुशकिस्मत मखलूक है जिसका जिक्र कुरान मजीद फुरकान हमीद में मौजूद है और चींटी के नाम से पूरी सूरह नमल कुरान मजीद फुरकान हमीद में मौजूद है। सूरह नमल की आयत नंबर 17, 18 और 19 में रब्बे कायनात ने इरशाद फरमाया, सुलेमान के सामने उनके तमाम लश्कर जिन्नात और इंसान और परिंद में से जमा किए गए हर किस्म की अलग अलग दर्जा बंदी कर दी गई। जब वो चींटियों के मैदान में पहुंचे तो एक चींटी ने कहा, ऐ चींटियों, अपने अपने घरों में घुस जाओ। ऐसा ना हो कि बेखबरी में सुलेमान और उसका लश्कर तुम्हें रोंद डाले। उसकी इस बात से हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुस्कुराकर हंस दिए और दुआ करने लगे, ऐ परवरदिगार, तो मुझे तौफीक दे कि मैं तेरी नेमतों का शुक्र बजा लाऊं जो तूने मुझ पर इनाम की है और मेरे माँ बाप पर, और मैं ऐसे नेक अमाल करूं जिनसे तू खुश रहे। मुझे अपनी रहमत से नेक बंदों में शामिल कर ले। नाजरीन, अगर तूफान या जलजला आने वाला हो तो घोड़ा अपने कान घुमाने लगता है। इसी तरह बारिश से पहले चींटियां भी अपना खाना इकट्ठा कर लेती हैं और ये भी जिस जगह सैलाब या तूफान आना हो वहां से जानवर पहले ही हिजरत कर जाते हैं।
مختصر بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے تمام جانوروں میں عجیب و غریب خصوصیات رکھی ہیں جن کو دیکھ کر انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ قرآن کی سورت محمد میں رب کائنات نے ارشاد فرمایا، کیا ہے لوگو قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر تالے لگے ہیں؟ قرآن مجید پر غور کریں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ چونٹیاں چلتے ہوئے منہ سے منہ لگا لیتی ہیں۔ آج سے کئی صدیاں پہلے اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں چیونٹی کو یہ قوت عطا کی کہ اسے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کے آنے کی خبر ہو گئی، اور پھر اللہ رب العزت نے اپنے پیغمبر حضرت سلیمان علیہ السلام کو یہ طاقت اور قوت عطا کی کہ انہوں نے اس چیونٹی کی آواز کو سنا اور پھر اس کے پاس تشریف لائے اور اسے اپنی ہتھیلی پر رکھ کر اس سے کلام فرمایا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، جو بات قرآن مجید فرقان حمید نے آج سے 1400 سال پہلے ہمیں بتائی وہ آج سائنس مختلف تجربات کرنے کے بعد بتا رہی ہے۔ سائنس کے مطابق چونٹیاں ایک بہت ہی زبردست معاشرتی سسٹم میں رہتی ہیں اور ایک سسٹم سے آپس میں بات کرتی ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر چونٹیاں راستے میں جاتے ہوئے ایک دوسرے کے پاس رک جاتی ہیں اور منہ سے منہ لگا لیتی ہیں۔ سائنس نے بتایا کہ چونٹیاں آواز سے بات نہیں کرتی بلکہ ڈیٹا پاس کر کے بات کرتی ہیں، اور ان کا یہ طریقہ ہوتا ہے کہ یہ منہ سے کچھ مواد نکال کر دوسری چونٹی کے منہ پر چپکا دیتی ہیں اور سامنے والی چونٹی وہ بات سمجھ لیتی ہے۔ یہ تو اکثر دیکھا گیا ہے، مگر یہ بات جان کر آپ حیران ہوں گے کہ جس طرح موبائل فون میں ایک سسٹم ہوتا ہے جس کے ذریعے ایک فون سے دوسرے فون میں ڈیٹا ٹرانسفر کیا جاتا ہے، یعنی دونوں فونز کو جوڑ کر ڈیٹا ٹرانسفر کیا جاتا ہے، جس طرح بلوٹوتھ ہے، چونٹیاں اس سسٹم کے تحت ایک دوسرے سے بات کرتی ہیں۔ ناظرین، آپ نے دیکھا ہوگا کہ بارش ہونے سے قبل چونٹیاں اپنے گھر کے گرد گول گول چکر لگانا شروع کر دیتی ہیں اور مٹی کے پہاڑ بنا لیتی ہیں تاکہ بارش کا پانی ان کے گھروں میں نہ جا سکے۔ چونٹیوں میں قدرتی طور پر ایک سینسر موجود ہوتا ہے جس کو ہائیڈروفولک کہتے ہیں۔ جب ہوا میں نمی موجود ہوتی ہے اور تناسب زیادہ ہو جاتا ہے تو یہ سینسر ان کو محسوس کرتا ہے اور دماغ تک یہ پیغام پہنچاتا ہے۔ اس طرح چونٹیاں بارش سے پہلے ہی اپنے کھانے پینے اور گھر کا انتظام کر لیتی ہیں۔ محکمہ موسمیات بھی یہ عمل دہراتا ہے اور ہوا میں نمی کو نوٹ کر کے بارش کے متعلق آگاہی دیتا ہے۔ ناظرین، چونٹی کے حوالے سے حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے فرمایا کہ چونٹی کا گھر 3 منزلوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ ایک منزل میں کھانے پینے کا سامان رکھتی ہیں، ایک ملاقات کا کمرہ ہوتا ہے، تیسرا آرام اور سونے کا کمرہ ہوتا ہے۔ یہ برسات سے پہلے اپنے کھانے کا سامان جمع کر لیتی ہیں، مزدور جاتے ہیں، سامان لاتے ہیں اور ان کے ہاں شفا خانے بھی ہوتے ہیں۔ اگر کوئی زخمی ہو جائے تو اس کا علاج بھی کیا جاتا ہے۔ چیونٹی اتنی عقل مند ہوتی ہے کہ بیج کے 4 ٹکڑے کر کے ایک ایک کر کے گھر میں رکھتی ہے۔ پورا بیج اپنے گھر میں نہیں رکھتی تاکہ برسات کے موسم میں اس بیج سے درخت نہ اگے اور ان کا گھر ٹوٹ نہ جائے۔ اللہ رب العزت بے شمار قدرتوں کا مالک ہے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، دنیا میں چونٹی کے لیے 12,000 سے زائد اقسام موجود ہیں، اور ان تمام اقسام میں سنہرے رنگ کی چونٹی زہریلی بھی ہوتی ہے اور نایاب ترین نسل کی بھی ہوتی ہے۔ ناظرین، چونٹی کی زندگی میں انسانوں کے لیے بے شمار سبق موجود ہیں۔ جس طرح حضرت سلیمان کے واقعے میں چونٹی کا تمام چونٹیوں کو یہ حکم دینا کہ سلیمان کا لشکر آ رہا ہے، اپنے اپنے بلوں میں گھس جاؤ، اور ان تمام چونٹیوں کا حکم مان کر چلے جانا، یہ سبق دیتا ہے کہ امیر کی اطاعت ضروری ہے۔ اگر امیر کی اطاعت نہ کی جائے تو کسی فوج کے پاؤں کے نیچے روندے جانے کا ڈر رہتا ہے۔ اسی طرح چونٹی ایک متحرک مخلوق ہے، یہ محنت کرتی ہے اور اپنے آنے والے وقت کا سوچتی ہے۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ متحرک رہنا اور محنت کرتے رہنا ہی انسان کے لیے فائدہ مند ہے۔ اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پھر ایک نئی تاریخی تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر۔